अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अल्लाह से दुआ है आप सब खैरियत से हों और आपकी ज़िंदगी खुशियों से भरपूर हो। आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो लाज़मी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक के बटन को भी ज़रूर प्रेस कर दें। आई होप आप सब मुझे ज़रूर सपोर्ट करेंगे। तो मज़ीद खौफनाक स्टोरीज़ के लिए जुड़े रहिए नसीर सेंटर वॉइस के साथ और हमारी हॉरर फैमिली का हिस्सा बने रहिए। बहुत शुक्रिया दोस्तों। बढ़ते हैं आज की स्टोरी की जाने। दोस्तों, ये स्टोरी इमरान की है जिनका ताल्लुक सादकाबाद पंजाब से है। चलिए सुनते हैं इमरान की स्टोरी उन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम नसीर भाई, मेरा नाम इमरान है और मैं पेशे के लिहाज से एक ट्रक ड्राइवर हूँ। पिछले 15 साल से पंजाब की मुख्तलिफ सड़कों पर ट्रक चला रहा हूँ, लेकिन जो कुछ उस रात सादकाबाद से सरगोदा जाते हुए हुआ वो सब सोचकर आज भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। ये वाकया पिछले साल नवंबर की एक सर्द रात का है। मौसम कुछ अजीब सा था, न धुंध थी न बारिश, लेकिन फिजा में एक खामोश बेचैन सा जमूद तारी था। मैंने अपने ट्रक में सामान लोड किया। सैनिटरी का सामान था और इसे कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुंचाना था। सादकाबाद से रवानगी का वक्त रात 8 बजे था। ये कोई नया रूट नहीं था मेरे लिए। कई बार इस रास्ते पर जा आ चुका था मैं। सड़क के मोड़, चाय के ढाबे, पुलिस चौकियां सब शनासा थे मेरे। मगर उस रात कुछ मुख्तलिफ था, कुछ ऐसा जो अल्फाज में बयान नहीं हो सकता। जैसे ही मैं शहर की रोशनियों से निकलकर अंधेरे में दाखिल हुआ, एक अजीब सा एहसास होने लगा, जैसे कोई मेरे साथ हो। मैंने अपने इर्द गिर्द नजर डाली। मैं ट्रक में अकेला था, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था जैसे पीछे वाली सीट पर कोई बैठा हो। मैंने इसे अपना वहम समझा और रेडियो ऑन कर दिया। सोचा कि ध्यान बढ़ जाएगा। रेडियो पर कोई पुरानी गजल चल रही थी, लेकिन चंद किलोमीटर के बाद सिग्नल गायब होने लगे। शोर की जगह एक अजीब सी सरसराहट सुनाई देने लगी, जैसे कोई हल्की आवाज में कुछ कह रहा हो। मैंने रेडियो बंद कर दिया। सड़क सुनसान थी, न बंदा न बंदे की साथ। कभी कभार कोई गाड़ी सामने से आती तो लम्हे भर के लिए रोशनी फैल जाती, फिर हर तरफ अंधेरा छा जाता। मेरे हाथ स्टीयरिंग पर मजबूती से जमे हुए थे। दिल किसी अनजाने खौफ से धड़क रहा था। तकरीबन 1 घंटे के बाद एक पुराने पुल के करीब में पहुंचा, जिसे लोग स्याह पुल कहते हैं। उस पुल के बारे में सुन रखा था कि यहाँ कुछ हादसात हो चुके हैं। कुछ लोग कहते थे कि ये मनहूस जगह है। पुल पर चढ़ते हुए अचानक सामने एक औरत नमूदार हुई। सफेद लिबास, लंबे बाल और सर झुका हुआ। वो सड़क के बीचों बीच खड़ी थी। मैंने फौरन ब्रेक लगाई। ट्रक एक झटके से रुका। मेरा दिल हलक में आ गया। मैंने हॉर्न दिया। उस औरत ने कोई रद्द अमल नहीं दिया। मैं गाड़ी से उतरा और एहतियात से उसकी तरफ बढ़ा। बीबी खैरियत, आप कहाँ से आ गई यहाँ? वो साकित खड़ी रही, कोई हरकत ना की। मैंने दोबारा आवाज दी। उसने आहिस्ता आहिस्ता सर उठाया। उसकी आंखें खुदा की पनाह सुर्ख जैसे अंगारे। मेरे कदम वहीं जम गए। अचानक उसने चीख मारी, एक ऐसी चीख जो इंसान के रोंगटे खड़े कर दे। मैं बदहवास होकर पीछे हटा, गाड़ी की तरफ दौड़ा, दरवाजा बंद किया और इंजन फौरन स्टार्ट कर दिया। ट्रक ने झटका लिया और मैं पूरी रफ्तार से वहां से भागा। लेकिन जब मैंने रियर व्यू मिरर में देखा, वो औरत अब भी वहीं खड़ी थी और उसकी आंखें मुझे घूर रही थी। चंद किलोमीटर बाद मैंने एक छोटा सा ढाबा देखा। दिल अभी तक बेकाबू था। मैंने ट्रक एक तरफ लगाया और उतरकर चाय का ऑर्डर दिया। ढाबे पर एक बारिश बुजुर्ग थे। उन्होंने गौर से मेरी हालत देखी। पुत्र, तूने उस पुल पर कुछ देखा क्या? मैं हैरान हुआ। आपको कैसे पता? वो मुस्कुराए, लेकिन उनकी आंखों में संजीदगी थी। वो पुल बहुत पुराना है। वहां एक औरत की रूह है जो अपने शौहर के साथ हादसे में मरी थी। वो अब हर आने जाने वाले को रोकने की कोशिश करती है। मेरे हाथ पैर कांपने लगे। ये सब कुछ
सच था क्या? बाबा जी ने जेब से तावीज निकाला और मुझे दिया। ये रख, सफर महफूज रहेगा। रास्ता भी लंबा था, लेकिन अब मेरे दिल में वहम बैठ चुका था। क्या वो औरत वाकई रूह थी? क्या मैंने जो देखा वो हकीकत थी या मेरा वहम? मुझे नहीं पता, लेकिन एक बात तय है, वो रात, वो लम्हा मेरी जिंदगी का रुख बदल गया। रात के तकरीबन 11:30 बजे का वक्त हो चुका था। ढाबे से चाय पीकर मैंने बाबा का दिया हुआ तावीज जेब में रखा और दोबारा ट्रक पर सवार हो गया। बाबा की बातें दिल में गूंज रही थी, मगर मैं खुद को तसल्ली दे रहा था कि शायद वो सब मेरा वहम था। मैंने ट्रक स्टार्ट किया और सरगोदा की तरफ दोबारा सफर शुरू किया, मगर रास्ता और ज्यादा वीरान होता जा रहा था। सड़क के दोनों तरफ खेत और इन खेतों के बीच से उड़ती हुई खुनक धुंध जैसे किसी छुपी हुई आंख की माने मुझे देख रही हो। मैं बार बार रियर व्यू मिरर में देखता, हालांकि पीछे कोई ना था, बस एक अंधेरा जिसकी गहराई खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी। तकरीबन 20 मिनट बाद मुझे एहसास हुआ जैसे ट्रक थोड़ा झटका ले रहा है। मैंने रफ्तार कम की और ध्यान से स्टीयरिंग पर कंट्रोल रखा। उसी लम्हे मेरी नज़र साइड विंड स्क्रीन पर पड़ी, जैसे किसी ने बाहर से हाथ मारा हो। एक धुंधला सा निशान बन गया, जैसे कोई गीला हाथ खिड़की से रगड़ा हो। मैंने वॉशर चलाया, शीशा साफ किया, लेकिन जब दोबारा देखा, इस बार हाथ का निशान अंदर से था। मेरे रोंगटे खड़े हो गए। मैंने तेजी से अंदर का जायजा लिया। वहां पिछली सीट पर एक स्याह साया बैठा था। मैंने गर्दन मोड़कर देखा, लेकिन ट्रक में अंधेरा था। कुछ वाज़ेह नजर नहीं आ रहा था, मगर वो मौजूद था, जैसे कोई सवार हो चुका हो। उसकी मौजूदगी का एहसास मुझे मुसलसल हो रहा था। वो खामोश बैठा था, लेकिन उसकी खामोशी गोया चीख चीख कर बोल रही थी। कौन है? मेरी आवाज कपकपा गई, मगर कोई जवाब ना आया। मैंने तावीज निकालकर हाथ में पकड़ा, दिल ही दिल में कलमा पढ़ना शुरू किया। जैसे ही मैंने कलमा पढ़ना शुरू किया, ट्रक की लाइट्स ऑन ऑफ होने लगी। स्टीयरिंग एक लम्हे के लिए सख्त हो गया, जैसे किसी और का हाथ भी इस पर हो। ट्रक को रोकना पड़ा। मैंने ब्रेक लगाई, बाहर निकला। थोड़ी देर के लिए सन्नाटा छा गया। सड़क के किनारे पर एक पुराना कब्रिस्तान था। मैंने इर्द गिर्द देखा। धुंध मजीद गहरी हो चुकी थी। दरख्तों के साए लंबे और अजीब लग रहे थे, जैसे वो जमीन पर लेटे हों और सरगोशियां कर रहे हों। उसी लम्हे मुझे एक आवाज सुनाई दी, इमरान। मैंने पलट कर देखा, कोई नहीं था। फिर दोबारा वही आवाज, बहुत धीमी, जैसे कोई मेरे कान के बिल्कुल करीब आकर बोला हो, इमरान, तुमने मुझे देखा, अब तुम बच नहीं सकते। मैंने पूरी कुव्वत से गाड़ी की तरफ दौड़ लगाई, दरवाजा बंद किया और इंजन स्टार्ट कर दिया। लेकिन जब मैंने रियर व्यू मिरर में देखा, वही साया अब मेरे पीछे खड़ा था, वाज़े, मुकम्मल और मुस्कुराता हुआ। अगले 20 किलोमीटर तक मैंने नजरें सामने जमाई रखी। गाड़ी की रफ्तार 100 किलोमीटर से ऊपर जा चुकी थी। न ब्रेक लगा सकता था, न मुड़ सकता था। बस एक ही खौफ था, वो साया कहीं अब मेरे अंदर ना उतर जाए। फिर एक छोटा सा टाउन आया, अहमदपुर। मैंने वहां मौजूद पेट्रोल पंप पर गाड़ी रोक दी। अंदर एक छोटा सा मस्जिद नुमा कमरा था। मैं वहीं चला गया, वुजू किया और पहली बार दिल से दुआ मांगी, या अल्लाह, अगर मैंने कुछ गलत किया है मुझे माफ कर दे, मुझे बचा ले। एक बुजुर्ग वहां बैठे थे। इन्होंने मेरी हालत देखी, बोले, सफर में जब साया साथ लग जाए तो समझ लो कुछ पुराना हिसाब खुला है। तुझे वापस जाना होगा या उसका सामना करना होगा। किसका सामना? मैंने बेख्तियार पूछा। जिसने तुझे चुना है उसका। मैं कांप गया। क्या वो औरत, क्या वही है जो अब मेरे साथ है? क्या उसकी रूह ने मुझे अपना निशाना बनाया है? बुजुर्ग ने एक मखसूस कागज पर कुछ पढ़कर लिखा और मुझे दिया। अगले मोड़ पर एक पुराना रास्ता आएगा जो ज्यादातर ड्राइवर छोड़ देते हैं, वहीं जाना, सच तुम पर जाहिर हो जाएगा, वरना ये साया तुम्हें कभी नहीं छोड़ेगा। मैंने फैसला कर लिया, अब मैं पीछे नहीं हटूंगा। जिसने मेरे साथ ये खेल शुरू किया है उसका सामना करना होगा मुझे। अगर मेरी किस्मत में मौत लिखी है तो कम से कम मैं भागते हुए नहीं मरूंगा,
بزرگ کے بتانے کے مطابق میں نے احمد پور کے بعد آنے والے پرانے موڑ پر گاڑی موڑ دی۔ یہ راستہ کبھی مرکزی شاہراہ ہوا کرتا تھا، لیکن اب ایک ویران ٹوٹا پھوٹا سا کچا راستہ بن چکا تھا۔ درختوں نے سڑک کو اس طرح سے ڈانپ رکھا تھا جیسے دن میں بھی رات ہو گئی ہو۔ یہ وہی جگہ تھی جس کے بارے میں نے بچپن میں سنا تھا۔ کالے راستے والے ڈھو، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا۔ ٹرک کی ہیڈ لائٹس بمشکل 10 قدم آگے روشنی ڈال پا رہی تھی۔ سڑک پر جگہ جگہ گڑھے تھے، ہوا میں سیلن تھی جیسے پرانی قبروں سے اٹھتی ہو۔ میں آہستہ آہستہ ٹرک چلا رہا تھا، مگر دل میں خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ پھر اچانک ٹرک خود بخود رک گیا۔ انجن آن تھا، مگر جیسے کسی نے نیچے سے پوری پاور کاٹ دی ہو۔ میں نے بریک لگا کر نیچے اترنے کا سوچا، مگر جیسے ہی دروازہ کھولا ایک آواز گونجی، اب نیچے اترو گے تو واپسی کا راستہ بند ہو جائے گا۔ میں جیسے پتھر کا ہو گیا۔ آواز ٹرک کے اندر سے آئی تھی، وہی سایہ جو اب نہ صرف سوار ہو چکا تھا بلکہ بولنے بھی لگا تھا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا اور وہ اب مکمل انسانی شکل میں موجود تھا۔ چہرہ سیاہ جلا ہوا، آنکھیں سرخ اور ہونٹوں پر وہی منحوس مسکراہٹ۔ میں تجھے کئی راتوں سے دیکھ رہا تھا عمران، تمہارے اندر کچھ ہے جو باقیوں میں نہیں۔ تم سن سکتے ہو، محسوس کر سکتے ہو۔ تم وہ دروازہ ہو جو میرے لیے کھل چکا ہے۔ کون ہو تم؟ میں نے بمشکل آواز نکال لی۔ میں وہ ہوں جسے کبھی یہاں جلا دیا گیا تھا، اپنی بیوی کے ساتھ۔ انہوں نے ہمیں زندہ دفن کیا تھا۔ یہ زمین ہماری قبریں بن گئی، اور اب میں واپس آیا ہوں تمہارے جسم میں رہنے کے لیے۔ تم وہ واحد ہو جو مجھے سن اور محسوس کر سکتے ہو۔ نہیں، میں چیخا۔ میں نے کچھ نہیں کیا، لیکن تم نے مجھے دیکھا ہے عمران۔ تم بچ سکتے تھے، لیکن تم رکے۔ تم نے پلٹ کر دیکھا، یہی تمہاری غلطی تھی۔ اچانک پورے ٹرک کے اندر دھواں بھرنے لگا، شیشے دھندلا گئے، سانس لینا مشکل ہو گیا۔ میں نے تعویذ جیب سے نکالا اور سائے کی طرف بڑھا دیا۔ جیسے ہی تعویذ اس کے قریب آیا، وہ پیچھے ہٹا اور کراہنے لگا۔ یہ کاغذ مجھے نہیں روک سکتا، تمہیں وہی کرنا ہوگا جو میں کہتا ہوں۔ کیا؟ میں نے اس سے پوچھا۔ اس جگہ پر واپس جانا پڑے گا جہاں مجھے جلایا گیا تھا، اور میری بیوی کی باقیات نکالنی ہوگی۔ وہی واحد چیز ہے جو مجھے آزاد کر سکتی ہے یا تمہیں مکمل میرا بنا سکتی ہے۔ میں نے انکار کیا تو ٹرک کے دروازے خود بخود لاک ہو گئے۔ اسٹیئرنگ گھومنے لگا، گاڑی خود بخود چلنے لگی، اس منحوس کھنڈر کی طرف جس کا ذکر بزرگ نے کیا تھا۔ چند کلومیٹر بعد ایک سنسان اجاڑ حویلی آئی۔ اس کا گیٹ زنگ آلود تھا، لیکن وہ دیکھتے ہی دیکھتے خود بخود کھل گیا۔ میں جانتا تھا یہی وہ جگہ ہے۔ ٹرک بند ہو گیا، ہر طرف سناٹا طاری ہو گیا۔ میں نیچے اترا اور جیسے ہی زمین پر قدم رکھا، فضا میں چیخوں کا شور گونجنے لگا۔ خواتین کی چیخیں، بچوں کے رونے کی آوازیں اور جلتی لکڑیوں کی چٹخ چٹخ۔ وہی سایہ میرے پیچھے نمودار ہوا۔ اندر چلو عمران۔ میں دل پر پتھر رکھ کر اس حویلی کے اندر گیا۔ کمرے میں راکھ، جلے ہوئے نشان اور دیواروں پر خون سے تحریر لکھی تھی۔ ہمیں انصاف چاہیے، ہم نے کچھ نہیں کیا، ہمیں کیوں جلایا گیا؟ ایک تہہ خانہ تھا جس کا دروازہ زنجیروں سے بند تھا۔ سایہ بولا، یہی میری بیوی کی قبر ہے، دروازہ کھولو۔ میرے ہاتھ کپ کپا رہے تھے۔ میں نے زنجیر کھولی، دروازہ چرچراتے ہوئے کھلا اور اندر ایک چھوٹا سا کمرہ تھا، اور کمرے کے بیچ میں راکھ کا ایک ڈھیر تھا۔ لیکن جیسے ہی میں نزدیک ہوا، وہ راکھ حرکت کرنے لگی، اور پھر ایک عورت کا دھڑ بغیر چہرے کے راکھ سے باہر آیا۔ یہ ہے میری بیوی، تمہیں اسے باہر لے جانا ہوگا تاکہ وہ دفن ہو سکے۔ میں پیچھے ہٹا، نہیں، یہ سب میں نہیں کر سکتا۔ تو پھر تیار ہو جاؤ مرنے کے لیے۔ اسی لمحے میرے ہاتھ میں رکھا بزرگ کا دیا ہوا تعویذ چمکنے لگا، ایک زوردار روشنی نکلی اور سایہ پیچھے ہٹنے لگا۔ اس کی بیوی کی روح نے ایک بار میری طرف دیکھا، جیسے مدد مانگ رہی ہو، اور میں جان گیا
اب میرے پاس دو ہی راستے ہیں، یا تو میں ان دونوں کو دفن کر کے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو جاؤں، یا بھاگ کر اپنی جان بچا لوں اور وہ سایہ ہمیشہ کے لیے میرے ساتھ رہ جائے۔ وہ تہہ خانہ سرد تھا، لیکن اس کی ٹھنڈک عام ٹھنڈک نہ تھی۔ یہ وہ ٹھنڈک تھی جو موت کے لمس کی طرح آہستہ آہستہ جسم کے اندر اترتی ہے۔ سامنے بیوی کی جلی ہوئی لاش پڑی تھی، راکھ اور ہڈیوں کے درمیان ایک سانس لیتی روح، اور میرے پیچھے وہ سایہ جو مسلسل مجھے گھور رہا تھا۔ عمران، وقت کم ہے، یہاں تو اسے دفنا دو یا خود دفن ہو جاؤ۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ میں نے ایک پرانی چادر حویلی سے لی، راکھ کو اس میں سمیٹا، اور جیسے ہی اسے چھوا، ایک سرد لہر میرے ہاتھوں سے ہوتی ہوئی دل میں اتر گئی۔ بیوی کی روح نے آخری بار سر اٹھایا اور بہت مدھم آواز میں کہا، شکریہ عمران، اور پھر ہر طرف سناٹا چھا گیا۔ میں نے باہر کا رخ کیا۔ سایہ اب خاموش ہو چکا تھا۔ شاید اس کی آنکھوں میں شکریہ یا شاید کوئی آخری چال تھی۔ جیسے ہی میں حویلی سے نکلا، باہر کی فضا ایک دم بدل چکی تھی۔ ہوا میں جمی ہوئی نمی غائب ہو گئی، آسمان پر چاند نکل آیا۔ لیکن میں جانتا تھا ابھی سب کچھ ختم نہیں ہوا۔ قریبی میدان میں ایک پرانا برگد کا درخت تھا۔ بزرگ نے کہا تھا کہ اس کے نیچے زمین نرم ہے اور یہ جگہ پاک مانی جاتی ہے۔ میں وہیں پہنچا، زمین کھودنا شروع کی۔ زمین کی مٹی میں ایک نمی تھی، جیسے پرانی قبروں کی ہوتی ہے۔ آخر کار ایک گہرا گڑھا تیار ہو گیا۔ میں نے راکھ کو اس میں رکھا اور جیسے ہی مٹی ڈالی، سایہ میرے سامنے ظاہر ہوا۔ یہ میرا آخری لمحہ ہے عمران، تم نے مجھے آزاد کیا۔ جاؤ، اب یہاں سے واپس مت آنا۔ میں جا تو رہا ہوں، مگر ایک سچ بتا کر۔ کیا؟ کیسا سچ؟ سایہ قریب آیا اور بولا، جس دن تو اس پل پر رکا تھا، وہ تم نہیں رکے تھے، بلکہ میں نے تجھے روکا تھا، تجھے چنا تھا، کیونکہ تیرے خون میں وہی خون ہے جس نے مجھے جلایا تھا۔ تو ان لوگوں کی نسل میں سے ہے جنہوں نے میری اور میری بیوی کی لاش کو آگ لگائی تھی۔ میں پیچھے ہٹ گیا۔ جھوٹ، یہ نہیں ہو سکتا۔ نہیں عمران، تم بے قصور تھے، مگر نسل کا حساب لینا میری مجبوری تھی۔ لیکن تم نے وہ کیا جو انہوں نے نہ کیا۔ رحم۔ یہ کہہ کر سایہ آسمان کی طرف بلند ہونے لگا، اور میں بس کھڑا اسے دیکھتا رہا۔ جیسے ہی وہ غائب ہوا، زمین کے اندر مدھم سی روشنی ہوئی، جیسے کوئی روح حقیقتاً آزاد ہوئی ہو۔ میں وہیں بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ آنکھ کھلی تو صبح ہو چکی تھی، سورج نکل آیا تھا، پرندے چہچہا رہے تھے۔ میں واپس اپنے روٹ پر نکل آیا۔ راستہ اب نیا لگ رہا تھا، دل پر وہ بوجھ نہیں رہا تھا، لیکن کچھ باقی تھا۔ جب میں نے مرر میں دیکھا تو ایک لمحے کے لیے مجھے ایسا لگا کہ وہ عورت، وہی جسے میں نے دفن کیا تھا، ٹرک کی پچھلی سیٹ پر بیٹھی مسکرا رہی ہے۔ لیکن پلک جھپکاتے ہی وہ منظر سے غائب ہو گئی۔ سرگودے کی طرف میرا سفر دوبارہ شروع ہوا۔ اب سب کچھ بدل چکا تھا۔ دل ہلکا تھا، راستہ صاف، اور ہوا میں ایک عجیب سی خاموشی۔ لیکن کچھ نہ کچھ اب بھی تھا جو دل کے کسی کونے میں کھٹک رہا تھا۔ میں نے وہ تعویذ اب بھی اپنے پاس رکھا تھا۔ بابا کا چہرہ ذہن میں گھوم رہا تھا۔ اس رات جب میں نے ان سے پہلی بار سائے کا ذکر کیا تھا، ان کی آنکھوں میں جو خوف تھا وہ عام نہیں تھا۔ سرگودا پہنچ کر میں نے سامان اتارا، ٹرک کو ورکشاپ چھوڑا اور خود بس اڈے کے پاس ایک ہوٹل میں جا کر بیٹھ گیا۔ چائے کا آرڈر دیا اور موبائل نکال کر اس واقعہ کی حقیقت تلاش کرنا شروع کر دی۔ میں نے احمد پور، کالا راستہ اور جلائی گئی حویلی پرانے اخبارات میں تلاش کی، اور آخر کار مجھے 1978 کی ایک خبر ملی۔ دیہاتیوں نے کالے علم کی شک میں جوڑے کو زندہ جلا دیا۔ کوئی ثبوت نہ ملا، صرف راکھ۔ تصویر دھندلی تھی، مگر اس شخص کی آنکھیں میں پہچان گیا۔ یہ وہی سایہ تھا جس نے مجھ سے بات کی تھی، لیکن نیچے ایک نام لکھا تھا، جمیل احمد ولد کریم داد۔ میں جیسے منجمد ہو گیا۔ کریم داد، یہ تو میرے دادا کا نام تھا۔ کیا یہ ممکن تھا؟ کیا وہ مرد جو جلا دیا گیا وہ ہمارے خاندان سے وابستہ تھا، یا شاید وہ کسی دشمنی کی زد میں آ کر مارا گیا، یا میرے دادا
اس ہجوم کا حصہ تھے جنہوں نے یہ ظلم کیا تھا۔ اب مجھے یاد آیا کہ سائے نے یہ کیوں کہا تھا کہ تو انہی کا وارث ہے۔ میں نے گھر واپس جا کر بابا سے سوال کیا۔ پہلے وہ چپ رہے، پھر آہستہ آہستہ بولے، ہاں، تمہارا دادا اس گاؤں کا چودھری تھا۔ اس وقت لوگ ذرا ذرا سی بات پر فیصلہ سنا دیتے تھے۔ وہ جوڑا بے گناہ تھا، مگر ایک عورت نے ان پر جادو کا الزام لگایا اور ہجوم نے انہیں زندہ جلا دیا۔ تیرے دادا نے روکا نہیں بلکہ حکم دیا۔ تو پھر یہ سب میرے ساتھ کیوں ہوا؟ بابا نے نظریں جھکا لی۔ جب ظلم نسل میں ہو تو اس کی صدا بھی نسل میں سے آتی ہے، لیکن تم نے وہ کیا جو تمہارے دادا نہ کر سکے۔ معافی دی، دفن کیا، سکون دیا۔ تم نے وہ سب حساب چکا دیا عمران۔ میں خاموش ہو گیا، لیکن کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ 2 دن بعد جب میں دوبارہ اسی روٹ پر نکلا، صادق آباد سے سرگودا، تو وہی مقام آیا، کالا موڑ، دھند بھری راہ اور قبرستان۔ لیکن اس بار نہ کوئی سایہ تھا، نہ کوئی آواز۔ ٹرک خاموشی سے گزر گیا۔ دل میں عجیب سی روشنی محسوس ہوئی، جیسے کوئی دروازہ بند ہو۔ جی دوستو، کیسی لگی آپ کو سٹوری؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ یا آپ کے کسی جاننے والے کے ساتھ کوئی ایسا خوفناک یا ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا ہو اور آپ اسے ہمارے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہوں، پھر نیچے ڈسکرپشن میں موجود میرے واٹس ایپ نمبر پر میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اور میری فیملی کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے چاہا تو ملتے ہیں کسی اور خوفناک سٹوری میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔